قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا مشترکہ اجلاس 18 ستمبر کو صبح 10 بجے طلب کیا ہے۔ ڈاکٹر عارف الوی اراکی نے قومی اسمبلی اور سینٹ کے روبرو اپنا پہلا خطاب کریں گے۔ اس سے قبل نو منتخب صدر ڈاکٹر عارف الوی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 13 ستمبر کو طلب کیا تھا، جہاں انہیں اپنا پہلا خطاب کرنا تھا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی اہلیہ بیگم کلثوم نواز کی وفات کے باعث مسلم لیگ کی درخواست پر اجلاس مؤخر کر دیا گیا تھا۔ دوسری جانب صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور وزیر اعظم عمران خان کا رواں ہفتے شہر قائد کے دورے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق صدر مملکہ ڈاکٹر عارف الوی 14 ستمبر کو جبکہ وزیر اعظم عمران خان 16 ستمبر کو کراچی جائیں گے۔ منصب سنبھالنے کے بعد اپنے پہلا دورہ کراچی میں صدر اور وزیر اعظم مزار قائد پر فاتحہ خوانی بھی کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت گورنر ہاؤس میں اعلیٰ سطح کا اجلاس بھی ہوگا، جس میں کراچی کے امن سمیت متعدد امور کا جائزہ لیا جائے گا۔